السلام علیکم جی، امتیاز علی شاہ، سید بائیو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان سے۔ ماشاءاللہ ہم نے 100 کیوبک میٹر بائیو گیس پلانٹ شروع کیا تھا لاہور میں رینجر ہیڈ کوارٹر میں، جو کہ مکمل ہو گیا ہے اور آج ہم اس کا افتتاح کریں گے۔ یہ بائیو گیس پلانٹ سید بائیو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان کی زیر نگرانی لگایا گیا ہے۔ یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ پورا پلانٹ زمین لوز ہے۔ اس پلانٹ کا سائز 100 کیوبک میٹر ہے اور یہ روزانہ کی 15 کلو ایل پی جی کے برابر گیس بناتا ہے۔ یہ اس کی ڈی پی لگی ہوئی ہے جی۔ سب سے پہلے یہ گوبر اس انلیٹ میں ڈالتے ہیں اور یہاں یہ مکس ہو کے پمپ کے ذریعے جو انلیٹ ہے وہاں چلا جاتا ہے۔ یہ سامنے شیڈ ہے جانوروں کا جی، اور ایک شیڈ ادھر ہے۔ ان کے پاس تقریباً 200 جانور ہیں اور تقریباً کوئی 150 بندے کا کھانا بننا ہے اس پلانٹ پہ، جس پہ ہم تندور چلا کے دے رہے ہیں اور چولہے وغیرہ بھی۔ یہ بائیو گیس پلانٹ سید بائیو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان کی زیر نگرانی لگایا گیا ہے۔ آپ کو آگے کی فٹنگ بھی دکھاتے ہیں اور سارا اس کا سسٹم دکھاتے ہیں اور اس کا جو پلانٹ کے اندر پریشر ہے وہ بھی دکھاتے ہیں۔ اس وقت تقریباً کوئی 1.5 PSI پریشر ہے، اور یہ آگے جو سلیب نظر آ رہی ہیں خارجی ٹینک ہے، اور خارجی ٹینک سے یہ جو سلیب نظر آ رہی ہیں سڑک کے اس پار، یہ ہم گوبر ادھر جا رہا ہے۔ اگر آپ بھی بائیو گیس پلانٹ لگانا چاہتے ہیں یا بائیو گیس پلانٹ کے بارے میں کوئی بھی معلومات چاہیے، تو آپ ہمارے سکرین پہ دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔